ਉਈ ਪਾਲਾ ਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਲ ਗੋਣਾ ਆਪਣਾ ਯਾਰ ਉਹ ਤਾਂ ਪਾਲਾ ਵੇ ਅੱਲਾ ਕਰ ਜਾ ਬਾਕ ਸਹੀ ਲੱਗੇ ਗੋਲਾਂ ਦੀ ਲੁਕਣ ਦੀ ਮੈਂ ਠੀਕ ਦਾ ਸੰਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਾ ਇਹ ਲੁਕ ਲੁਕ ਆਇਆ ਜਾ ਆਇਆ ਜਾ ਜਾ مزہ ہی یار ہن جڑا سوں تے پے اے صحیح ہے یار سرانے لگا پے مکتا دے اے میں کوئی لگا پے کوئی جا نا یار جا وی آئی پی صحیح ہے اے سرانے سرانے لگے پر بستر شترا میں ایک دیواری تھئی اسوتا اج والا اپیا یار اے خیال کر تے نا وٹھو تے نا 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 کہ یار ہن سونی شرمیں دی دروازہ کہنی ہن چا صحیح ہے یار تلو تائی وجہ صوفا پیا ہوئے ہائے میری میں بس تو ہن میں شادی کر سا رن کو نہیں کھندا ہاں پلا چاس اکٹھا کر کے ٹھیک ہے جا وی آئی پی ادی سرانے سرانے گدا شدا ہر چیز صوفا جو وے دی گئی تا دی کولی جا ہائے ہائے پی جو چاس یس نہیں کسے ہاں ہاتھ سد ہاں شادی والے دوار پہلے دی زال میں تھی گھنا سا یار ٹھیک ہے یار اے کوئی گال ہے یار گھنا اے ہاں میری شادی شروع ہوے تو مرنا آسے کم شام یکا بڑوا گن تو رن کو کٹھے سمے سو پی تو لگا ونی یار اتھا تا رات تھی دی پے میں تو برباد کر رکھی تا سردی لگ دی پے میں کو نا وٹھو ڈر لگا پے یار نا یار اے جا صحیح ہے میں نہیں سوتا رہ گئے اپنا یار پالا ہے بھگتا لگا پر میں کو تا پھل جتھی دے پھل جی یار مڈا لتا کھڑ کر یار اج سردی وڈی اے یار گھر نکل ونیو اوئے یہ پلال کیوں کمبدا پیا اے پلال کیوں کمبدا پیا کہ بلا ہے بھائی اے بھج بھائی کوئی وتے بھی آس پاس بھائی کشے ہی بیٹھا ہوئے اوئے دھاڑ بو اوئے تھا یار کشے ہے ਕਿਉਂ ਮੁੱਤੀ ਫਿਰ ਜੋ ਪਿੱਤ ਕਿਉਂ ਮੁੱਤੀ ਸਾਡਾ